بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو امید ہے سب خیریت نال ہو دے. دوستو میں عمران اسلم وڈائک تجھے دیکھ رہے اپنا مویشی منڈی ٹی وی. دوستو کل ماشاءاللہ ہائی صاحب جانور لے کے آئے سن, 5-6 جانور. کچھ جانور دی ویڈیو لائی سی نیٹ تے لائیو, ایک دو جانوراں دی نہیں لگ سکی, وہ رات لیٹ پہنچی, سودا ہو گئے آئی صاحب دا. وہ اج انشاءاللہ جس ٹائم جائے جی وہ ویڈیو وغیرہ اپلوڈ کر دیا دے. دوستو ایک گاں سفید فروخت ہو گئی سی, ایک مجھ, ایک اور گاں, تینوں جانور چلے بھی گئے نے, لوڈ کرا دیتے ہیں, اللہ انہاں نصیب کرے. چوڑیاں پیڑیاں چگڑیاں دے اللہ پاک سا لمے کرے جی مالکاں دے. سفید گاں دے تے کل گئے بھی سن جی, اپنی پاس کر آئے سن گاں, اج لوڈ کرا دیتی جی, اللہ پاک خیر و عافیت نال جی لے جائے, اللہ نصیب کرے نے. دوستو ماشاء اللہ گاواں ولائتی, فریزین, ڈچ, آسٹریلین, ہولسٹین, بہت بہت اچھی اچھی گاں بھی ہوں دوستو, بڑی بڑی خوبیاں بھی ہوں نے گاواں جڑے دوست رکھتے ہیں, سونے سونی بھی ہوں نے, اس تو وڈیاں بھی ہونگیا, پاریاں بھی دوستو, تو ماشاء اللہ گاں سونی بھی سارے. دوستو گاں کو تھان بڑا سا, سارے کام بھی بڑے سن, ہر پاسوں پوری گاں ماشاء اللہ, تو دھد بھی بہت دھد والی گاں. تو کل علی دوستو گاں آئی ہے, تو چوائی بھی ہوئی گاں کی, اج پھر گاں کو ٹور نہیں ہوتا, ہوں شام تک گاں پھر لباس گھرے لے جانا. اللہ پاک دی زندگی کرے, اللہ پاک دے سال لمے کرے. اس تو علاوہ دوستو دو گاواں ہور سن, ایک سائیوال تے چولستانی فریزین کراس سی, ایک جرسی تے سائیوال کراس, دو گاواں کھڑیاں نے, وہ ایک ہور گاں اج صبح آئی, وہ بھی سائیوال تے جرسی کراس ہے, تیجا صبح گاں نے سنے, دوجیاں دو گاواں نے دوجا صبح سنے. کل ایک کارنل فائنل ہوئیاں سن نے, تو فائنل دوستو کل بھی میں کچھ دوستوں نے دسیا سی کہ جنہیں چر بندہ کو پیمنٹ نہ پائے فائنل گل نہیں ہوتی کنفرم, 90% 50% اس طرح گل کوئی, وہ بھی ہلی کنفرم ہے, اس طرح نہیں کہ پیمنٹ انہوں نے, لیکن میں نیٹ تے لاں دا جو نصیب ہے جہد ہوئی گاواں کل دیا روکیاں سن انہوں واسطے جی, بھائی ہور واسطے, اللہ پاک انہوں نے نصیب کرے جی ماشاء اللہ. دوستو بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ پاک اس گڈی نو, اللہ پاک اس گڈی دے ڈرائیور نو, اللہ پاک اس گڈی جڑا مال نو اپنے پیارے حبیب دے صدقے خیر و خیریت نال اپنی منزل مقصود تے پہنچائے. جناب اسی یہ گائے نوید صاحب نو دیپال پور بھیج رہے ہیں, اللہ پاک انہیں نصیب کرے, اللہ پاک دے سال لمے کرے, شالا جنگی بچی رہے نے, اللہ پاک خیر خیر اقرار پہنچائے نے, اللہ پاک بچے نے چگنی دے نے. بہت شکریہ جی, السلام علیکم. اے گاں دوستو کل ماشاء اللہ گندی سی, اج ویکھو صاف ستھری گاں, تھن چڈے والی, گوال والی گاں, گھر رکھن والی, چگن والی گاں, بھائی ہوروں دیتی ہے, مجھ بھی ایک دیتی ہے, تو اللہ پاک نصیب کرے نے, جانور اچھا ہے, بہت آلہ ہے, بہت اچھا جانور ہے, مجھ بھی اچھی ہے, تو بڑے جائز تو مقول قیمت چ دونوں گاواں گئیاں نے, مجھ بھی گاں بھی اس ٹائم دوستو سارے کول تقریباً حاجی صاحب کول 5-6 جانور کھڑے نے, کسی دوست نو کوئی جانور چاہیے ہوے رابطہ کر سکتا ہے. تین گاواں تے بہت اعلیٰ نسل دیاں کھڑیاں نے اس ٹائم, تے یا جا کے اپنی تسلی کر کے لے سکتے ہو, 5-6 جانور حاجی صاحب دے اس ٹائم ڈیرے تے موجود نے,
ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੁਝ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਮੈਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰਾਂਗਾ। ਆਜ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਹੋਰ ਵੀ ਸੌਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੇ ਇੱਕ ਦੋ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ, ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਵੀ ਚੱਲੀ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ। ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਜਾਨਵਰ ਅੱਲਾ ਪਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਜੀ, ਲੋਡ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਕਰੇ, ਅਤੇ ਮਾਲਕਾਂ ਤੱਕ ਖੈਰ ਉਹ ਆਫੀਅਤ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ। ਅਤੇ ਮੱਝ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਸਿੰਗਲ ਹੱਡੀ ਦੀ ਮੱਝ, ਪਤਲੇ ਵਰਗ ਦੀ ਗਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਲ ਹੈ, ਦੋਵੇਂ ਗਾਵਾਂ, ਗਾਂ ਵੀ ਮੱਝ ਵੀ, ਅਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਲਾ ਜਾਨਵਰ ਨੇ, ਅਗਾ ਹੁੰਦੇ ਨਸੀਬ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਜਾਨਵਰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਬਹੁਤ ਆਲਾ ਜਾਨਵਰ ਆਏ ਨੇ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਦੋ ਜਾਨਵਰ ਹੋਰ ਵੀ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਵੇਖ ਗਏ ਨੇ। ਅੱਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਬਹ ਇੱਕ ਗਾਂ ਆਉਂਦੀ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਾਉਂਦੇ, ਬੜੇ ਜਾਇਜ਼ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੀ ਗਾਂ ਹੈ, ਜਰਸੀ ਅਤੇ ਸਾਹੀਵਾਲ ਕਰਾਸ ਸਿੰਘ ਹੈ ਨੇ ਗਾਂ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੋਟੀ ਗਾਂ ਹੈ, ਸੌਖੀ ਗਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਸਭ ਭਾਈਆਂ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦੋਸਤੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਵੀ ਰਵੇਦਾ, ਗੱਪਸ਼ਪ ਹੁੰਦੀ ਰਵੇਦੀ, ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਕੁਛ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵਟਸਐਪ ਈਮੋ 'ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰਿਓ, ਮੈਂ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਸਕਾਂ ਜੀ, ਅਤੇ ਕਰਦਿਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ, ਵੀਡੀਓ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹੋਣ ਅਤੇ ਉਹ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਿਓ, ਮੈਂ ਭੇਜ ਦਿਆਂਗਾ ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੌਜੂਦ। بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک اس گڈی نو اللہ پاک اس گڈی دے ڈرائیور نو اللہ پاک اس گڈی جڑا مال اینو اپنے پیارے حبیب دے صدقے خیر و خیریت نال اپنی منظر مقصود تے پہنچائے جناب اسی یہ گائے شاہ صاحب نو بھیج رہے ہیں لاہور ایک گاں اور ایک مجھ اللہ پاک انہاں نصیب کرے اللہ پاک خیر خیریت نال پہنچائے نے اللہ پاک بچیاں نے چگنیاں دے آمین اور اللہ پاک انہاں دے سال لمے کرے ساڈیاں تے دعاواں لئی بہت شکریہ جی السلام علیکم السلام